الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم موت کے لیے کمی کرتے ہو, جب تم موت کے لیے کمی کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ سے میں اس چیز کی پناہ مانگتا ہوں جب کسی قوم میں فحاشی ظاہر ہوئی اور انہوں نے علانیہ اس کا ارتکاب کیا تو انہیں طاعون یا ایسی بیماری پھیل گئی جو ان سے پہلے لوگوں میں کبھی نہ تھی. اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کو رزق کا وظیفہ بتانے جا رہی ہوں تو آپ وہ غور سے سنیں. ایک ایسا نیا وظیفہ ہے کہ آپ پڑھیں گے تو آپ کے رزق میں بے انتہا اضافہ ہوگا. اللہ پاک آپ کے رزق میں اضافہ کریں گے. جمعے کے دن کا یہ وظیفہ جمعے کے دن اس عمل کو ضرور کیا کریں اور بے شمار فائد ہے. اس عمل کی عادت کو اپنا معمول بنا لیں اور آپ کے جتنی بھی پریشانی کے مسئلے ہیں آپ کو ہمیشہ فائدے میں آپ کو توڑ دیں گے. جمعے کے دن کسی بھی وقت آپ نے 100 مرتبہ اللہ اللہ کرنا ہے. ایک دفعہ دیکھیں, بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ود میں ایسا نشہ ہو جاتا ہے, اللہ کے ذکر میں ایسے ونودی ہوتے ہیں کہ وہ اس طرح کا اگر آپ اپنے اندر ایک جذبہ لے رہے ہیں اللہ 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 کرتے رہیں, اگر آپ ہر جمعے 100 بار پڑھیں تو ان شاء اللہ رزق کی تنگی ختم ہو جائے گی, مفلسی ختم ہو جائے گی. اللہ پاک دست غیب سے آپ کو رزق عطا فرمائیں گے, آپ کے لیے رزق کے دروازے کھول دیے جائیں گے, اللہ پاک آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائیں گے. اس کے علاوہ آپ کے جتنے بھی مسائل ہیں سب بہتر سے بہتر ہوتے چلے جائیں گے. نافرمان اولاد فرما بردار ہوگی, نافرمان بیوی فرما بردار ہوگی. اللہ پاک آپ کے اوپر شفقت کا ہاتھ رکھیں گے, رحمتیں محبتیں نعمتیں آپ کے در پر آ کر کھڑی ہوں گی. آپ اپنی زندگی میں اگر یہ عمل کر لیں گے تو پوری زندگی پوری نسلیں آپ کے سمجھ جائیں گی. جیسے بھی اپنا خیال رکھیے گا, دنیا میں یاد رکھیے گا چھوٹے چھوٹے وظائف ہیں جو آپ کو کرنے میں کوئی مشکل نہیں ہوگی. جیسے